اندر آؤ، مجھے لگا کہ وہ تمہارا سو کال مجازی خدا آ گیا نا ہمایوں، ہے نا؟ کیسے ہو؟ ویسا ہی ہمیشہ کی طرح اسمارٹ، ہینسم، خوش، سارا دن کام میں مصروف رہتا ہوں اور رات پر کسی کے خیالوں میں. اچھی گزر رہی ہے، تم بتاؤ کیسا تھا تمہارا ہنی مون؟ بہت اچھا، بہت مزہ آیا. ہم کافی گھومے، ہر جگہ گئے آلموسٹ، کافی مزہ آیا. I'm so happy. تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں تھی کہ you're happy. خوشی لفظوں میں بیان نہیں کی جاتی، جو ہے نظر آتی ہے. سوری، تمہارے چہرے پہ اس وقت کوئی خوشی نظر نہیں آ رہی. تم جیلس ہو رہے ہو نا؟ تم بچپن میں بھی جیلس ہوتے تھے مجھ سے، جب میں کسی اور کزن کے ساتھ زیادہ کھیلتی تھی تو تم جیلس ہو جاتے تھے، مارتے تھے اسے. اور اب تم ہمایوں سے جیلس ہو رہے ہو. ٹرسٹ می، سب ٹھیک ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. جھوٹ جتنے بھی زور سے بولا جائے نا، سچ میں تبدیل نہیں ہو جاتا. تمہاری آنکھوں کے تالاب میں مجھے جھوٹ کا تنکا صاف دکھائی دے رہا ہے، جو تمہیں چبھ رہا ہے تم اسے صاف نہیں کر پا رہی. خیر، اصلیت میں جان جاؤں گا خود بہت جلد. ابھی میں ماموں کو لینے آیا ہوں، طبیعت ٹھیک نہیں ان کی. تمہاری ملاقات ہوئی ان سے؟ نہیں، وقت نہیں ملا. وقت نہیں ملا یا پھر جان بوجھ کے انہیں اوائڈ کر رہی ہو؟ سویا، میں سچ جاننا چاہتا ہوں. آج پلیز سویا.